शेर अफजल मरवत साहब, बड़े अहम इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैम ने भी आपसे कई दफ़ा सवाल किए। सोशल मीडिया ब्रिगेड, ये जो 10-12 यूट्यूबर बैठे हुए हैं, आपको लगता है वो पार्टी की लाइन को ड्रॉ कर रहे हैं? अभी जो आफिस साहब ने बातें की ना, मेरा ख्याल है कि बड़ी सेंसिबल बात है। हाँ, उसने जो बात की ना, और ये बड़ी मैं इसकी तायद करता हूँ। इन्होंने ये कहा कि म्यूचुअल को एग्जिस्टेंस के साथ आपने सियासत करनी है, और ये बात दुरुस्त है कि जो पैटर्न बन गया है सियासत का, वो अदावत पे उतर आया है। इससे अदावत ज़्यादा मालूम होती है, सियासत कम मालूम होती है। जहाँ हाथ मिलाने तक की आप जो है रवादार ना हो, गुंजाइश ना छोड़े। असम्बली में जब असम्बली नई शुरू हुई बनी और हम कोई राह चलते किसी से हाथ मिला देते थे, तो सोशल मीडिया इस पे भी हमारी ट्रोलिंग शुरू कर देता था कि जी आपने फला इंसान से। बल्कि एक दफ़ा ये ओवन चौधरी साहब जो है अपने बेटे को ले आए कि जी मेरा बेटा आपके साथ तस्वीर निकालना चाहता है, तो बरखुरदार है बच्चे हम सब के, तो वो तस्वीर हमने निकाली। 2 माह तक मेरी ट्रोलिंग होती रही आपकी। हाँ, ये इस तरीके से लोगों को डराना, हरासा करना, बुली करना, और इस ट्रेंड को पीटीआई को खुद जो है सही करना होगा, नोक पलक दुरुस्त करनी होगी, डिस्टेंस करना होगा इनको। देखिए सोशल मीडिया ब्रिगेड से, देखिए मैं अब कोर्स करता हूँ ना, डिस्टेंस करना कोई मानी नहीं रखता है। इनकी डायरेक्शन को दुरुस्त करना होगा। इनको अगर देखिए, ज़्यादातर लोग तो सिर्फ अपने डॉलर कमाने के चक्कर में लगे हैं। वो खबरें मनगढ़ंत बनाते हैं, ट्रेंड बनाते हैं ताकि व्यूअरशिप हासिल हो और डॉलर उनके पास आए। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। ख़ुसूसन वो लोग जो बाहर चले गए हैं। पाकिस्तान के अंदर जो है इतना कोई मोहलिक आदमी नहीं है जो पाकिस्तान के अंदर रहे, क्योंकि अब यहाँ पे पीका लाज भी हैं। और आप कोई शख्स, आपने लास्ट प्रोग्राम में पीका लॉ की हिमायत की थी, आपने कहा था होना चाहिए। नहीं, मैंने पीका लॉ की हिमायत नहीं की थी। मैंने ये कहा था कि जो शख्स किसी की इज्जत झूठ की बुनियाद पे किसी की पगड़ी उछाले तो उसको स्पेयर नहीं किया जाना चाहिए। पीका लॉ के हवाले से वही बात हुई। मैंने ये मेरे मौक़िफ़ आज भी है, बल्कि मुझे खुद एक तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा है। मैं अभी इन लोगों पे मैंने केसेस दायर किए हुए हैं जिन लोगों ने पाकिस्तान में होते हुए भी झूठ फैलाया है या मेरी इज़्ज़त जो है डैमेज की है, रेपुटेशन डैमेज की है। तो आई हैव लॉन्च FIRs अगेंस्ट सच पीपल। मैंने FIRs कराई हैं और भी करा रहा हूँ। मैं मुख्तसरन इतना कहूँगा कि सोशल मीडिया और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस दौर में पाकिस्तानियों को, पीटीआई को, सबको ये समझ आनी चाहिए कि इसकी बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस हो गई है। बहुत ही अहम नौइयत का एक शोबा बन चुका है। तो लिहाजा इसको अब बेलगाम नहीं छोड़ा जा सकता कि जो जिसके मुंह में जो बात आए वो उगल दे, और जो ट्रेंड बनाना चाहे। यहाँ बहुत सारे ऐसे ट्रेंड बनाए जाते हैं जो रियासत मुखालिफ होते हैं, और ज़्यादातर अब रियासत मुखालिफ होते हैं, और उन ट्रेंड्स में फिर इंडियंस भी अपना हिस्सा डालना शुरू कर देते हैं। वो काउंटर पार्ट है उनके जो ब्रिगेड, हमारे जो सोशल मीडिया ब्रिगेड बनी हुई है, काउंटर पार्ट नहीं होते हैं। वो पाकिस्तान की जहाँ जगनसाई हो सकती है, अनइंटेंशनली जो है उसी उनके को लाइन एजेंडे को को तो कर सपोर्ट रहे कर हैं। रहे हैं। अच्छा, इसके बाद जहाँ मतलब ये इल्ज़ाम तो पीटीआई पे आना शुरू हो जाते हैं, तो जो सियासी मुखालिफ कुव्वतें हैं सोशल मीडिया पे, वो भी अपना हिस्सा डालना शुरू कर देती हैं। तो लिहाजा नादानिस्तगी में जिस ट्रेंड का ये हिस्सा बन जाते हैं, उसका खमियाजा फिर पार्टी को या फिर खान साहब को भुगतना पड़ता है। और ये जो फौरन एक डेलीगेशन की आमद की बात की जा रही है, एक एनवायरनमेंट बनाया जाता है, जैसे ट्रम्प की आमद के ऊपर बनाया गया, वो भी अभी जिक्र कर रहे थे, हम इस पे बात कर रहे थे। उसके बाद कहा गया कि गरनेल की बात की गई, फिर उसके बाद अब कोई डेलीगेशन आ रहा है, कोई लेजिस्लेशन कराने की बात की जा रही है। उनका क्या लेना देना है पाकिस्तान के साथ? नहीं, जो डेलीगेशन आई थी वो पाकिस्तानी थे, डॉक्टर। वो तो डॉक्टर्स का अलग था। अब कोई अमरीकी डेलीगेशन को कांग्रेसमैन और उसके बारे में कहा जा रहा है कि जिसने विजिट करना है। नहीं, पहले उसकी बात मैं मुकम्मल करूं। जो लोग आए थे ना, वो पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं, 2200 डॉक्टर्स हैं, और ये उनकी एक मुंतखब एक नुमाइंदा एक ऑर्गेनाइजेशन है। पाकिस्तान में बहुत सारे कामों में, चैरिटेबल मैटर्स में भी बड़ी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। पीटीआई के साथ भी बहुत सारे वाबस्ता हैं। ये जो लोग आए थे वो खान के दोस्त रहे हैं और करीबी लोग हैं। तो इन्होंने अपने तय ये कोशिश की कि हम शायद इस्टेब्लिशमेंट से डायलॉग शुरू करें और कोई खान को आसानी जो है वो पहुँचाई जाए। हाँ, तो वो जब आए यहाँ पे उनको खान तक रसाई नहीं दी गई, लेकिन इन्होंने यहाँ पे बातचीत की। और ये देखिए, इन्होंने अपनी तय एक कोशिश की ना, कोशिश
کا اب خمیازہ ان کو بھگتنا پڑ رہا ہے. سوشل میڈیا ان کے پیچھے بھی لگ گیا ہے کہ یعنی آپ اتنے اہم فشفل تھنکنگ پہ باتیں ہو رہی ہیں. نہیں, آپ کی اتنی اہمیت کیوں ہو گئی, آپ کو کیوں رسائی دی گئی, ہم کیوں نہیں اس چاہے ڈیلیگیشن وہ کا حصہ شیر افضل بنے. مروت ہو, علی امین گنڈاپور ہو, چاہے وہ وفد ہو, جو آپ کی زبان نہیں بولے گا اس کے ٹرولنگ ہونا شروع ہو جائے گی. اور جہاں تک ٹرمپ کی آمد کا تعلق تھا نا, میں ایز اے آبزرور یہ سمجھتا تھا کہ چونکہ ٹرمپ کے ساتھ پی ٹی آئی کی جو ہے ہمدردی تھی, اور وجہ اس کی یہ تھی کہ جو بائیڈن انتظامیہ جو ہیں وہ تو بیسیکلی ایک کردار تھا, ایک کیریکٹر تھا جنہوں نے رجیم چینج میں ایک کردار ادا کیا. تو لہٰذا ہم یہ سمجھتے تھے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ چونکہ اس کا متبادل ہو سکتا ہے, ورنہ اگر اس پارٹی کی حکومت آتی تو تسلسل انہی پالیسیوں کا ہونا تھا. تو جب ٹرمپ آئے اور ٹرمپ کے الیکشن میں واقعی جو ہے پاکستانی مسلمانوں نے سپورٹ کیا, وہاں پہ سپورٹ کیا, اور پھر بیانات آنے لگے رچرڈ گرینیل کے اور زلمہ خلیلزاد کے, تو لوگوں نے امید باندھنا شروع کر دی کہ جی 20 تاریخ کو جو یوں حلف لیں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ٹرمپ کے ساتھ جو توقعات تھی پی ٹی آئی کی, اس پہ جو ہے شریفوں نے پانی پھیر دیا ہے. شیر افضل مروت صاحب, اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے حوالے سے بات کروں گا. اعظم سواتی صاحب نے اچانک ایک ایسا چھاپا مارا, میں چھاپا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آؤٹ آف بلو ایک چیز لے کر آگے کہ مجھے خان نے ڈیڈیکیٹ کیا تھا کہ جی مذاکرات کروں, پتہ نہیں کس نئی شخصیت سے, کوئی بڑی عام شخصیت سے وہ ملاقات کرنے جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس پارٹی کے اندر کچھ لائن سامنے نظر نہیں آ رہی, سب کی مختلف آ رہا ہے اور سب کے اپنے اپنے لائن آف ایجنڈا لے کر آگے؟ بہت شکریہ. میرا خیال ہے یہ آؤٹ آف دا بلو نہیں ہے, کیونکہ پی ٹی آئی میں پہلے بھی یہ بار بار کہہ چکا ہوں کہ اعلان یہ پارٹی پالیسی ہے کہ جی ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں, اور 3 دفعہ جو ہیں پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کر بھی چکی ہے. اور اس میں جو ہے پارٹی یا خان صاحب, پارٹی یا خان صاحب, دونوں ایک ہی بات ہے. ایک ہی بات. آپ جو موقف خان صاحب کا ہوگا وہی پارٹی کے ان اراکین کا ہوگا جو ڈائیلاگ میں انگیج ہوں گے. یہ کہنا کہ جی یہ کوئی اچانک کوئی تبدیلی ہوئی ہے, یہ میرا خیال ہے درست نہیں ہوگا. یہی بات بیرسٹر گور صاحب نے کی ہے, یہی بات جو ہے خان صاحب خود جب میں ان سے ملا کرتا تھا تو انہوں نے کبھی بھی حوصلہ شکنی نہیں کی ہے, بلکہ بات چیت کی انہوں نے حوصلہ افزائی کی ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے. اور میرا خیال ہے اب تو موجودہ وقت میں کچھ اور بھی زیادہ انحصار پی ٹی آئی کا بڑھ گیا ہے مذاکرات پہ, تو لہٰذا مذاکرات ہونے چاہیے, اور نہ کہ صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز پولیٹیکل پارٹیز ہیں, چاہے نون ہے, پیپل پارٹی ہیں یا جے یو آئی ہیں, ان سب کو جو ہے اس ڈائیلاگ میں شریک کیا جانا چاہیے, کیونکہ یہ صرف پی ٹی آئی کے مسئلے مسائل کا حل نہیں ہوگا, بلکہ ملک میں ایک پولیٹیکل ایک عمرانی معاہدہ جو ہے انہوں نے اثر نو کرنا ہوگا کہ کیا سیاست جو ہے وہ اسی روش پہ اور اسی راستے پہ گامزن رہے گی, یا اس کو ہم نے اوورہال کرنا ہے اور اس کی نوک پلک درست کرنی ہے. اور ملک جو ہیں جو جمہوری تقاضے ہیں, آئینی اور قانونی تقاضے, ان کو ہم نے اوبلائج کرنا ہے, ان کو پورا کرنا ہے. تو لہٰذا اگر پاکستان کو صحیح سمت میں لے جانا ہے تو ڈائیلاگ, اور وہ بھی تمام اسٹیک ہولڈرز کے مابین. کیا یہ این آر او نہیں ہے کہ این آر او مانگا جا رہا ہے؟ کس سینس میں؟ سزا یافتہ ہیں, جیل میں ہیں, اور یہ تمام چیزیں ختم کیسے ہوں گی؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, یہ جو سزا یافتہ ہے نا, یہ ویسے ایک مذاق ہے. خان پہ گڑی کا کیس بنایا گیا, سزائیں ہوئی, پھر کالعدم ہوئی, لیکن جنہوں نے مرسڈیز لیا ہے بلٹ پروف, اس کا کیس ہی نہیں بنایا جا رہا ہے. تو لہٰذا جہاں عدالتی یا قانون میں اس طرح دوہرے معیار ہوں گے, پھر خان کی جو سزائیں ہوئیں کوئی ایک بھی ٹھہر سکی. ساری سزائیں جو ہیں بحیثیت ایک فوجداری پریکٹسنگ لائر کے میں اچھی طرح سمجھتا ہوں کہ ان ٹرائل کے پیچھے ہمیشہ سے سیاسی بدنیت ہی رہی ہے. اور آپ ان کو سیاسی کیس کہہ رہے ہیں؟ یہ ہیں ہی سیاسی کیس. اور یہ جو سزائیں آپ بتا رہے ہیں نا, کوئی 302 کے کیسز تو نہیں ہے. کس چیز کے کیسز تھے؟ عدت کا کیس جس طرح بڑا چڑھا کے بیان کیا گیا, سائفر کا کیس, توشہ خانہ 1, توشہ خانہ 2, پھر یہ 9 مئی کے کیسز دیکھیں,
جس میں ابھی باتیں ہو رہی ہیں. دیکھیں 9 مئی کی کیسز تقریباً پورے پاکستان میں جتنے بھی کیسز ہیں اس کو ہم قانون کی زبان میں بلوے کے کیسز کہتے ہیں. تو بلوا ثابت کرنا, دنگا فساد بلوا, دنگا فساد بلوا ثابت کرنا سب سے مشکل کام ہوتا ہے. فوجداری قانون میں تو 1% شک بھی اگر ہو تو وہ ملزم کی ایکویٹل کے لیے جو ہے اس کا حق تصور ہوتا ہے. 99% ثابت کرو, 1% ثابت نہ کرو, پھر بھی وہ بری ہونا چاہیے. تو لہٰذا جو معیار ہیں قانون کے اور قانون شہادت کے وہ فلفل کرنا. دیکھیں یہ 1.5 سال پونے 2 سال سے خان کی جو قید و بند ہے یہ جسٹیفیبل تو نہیں ہے نا. اس کو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ قید جو ہیں کوئی ویلڈ انتہائی سنگین جرائم پہ. اب جہاں جرائم ایسے ہو کہ جی ایک وکیل صاحب کا قتل ہوا کراچی میں, کوئٹہ میں, یہاں الزام ان پہ درا گیا. جہاں الزام ایسے ہو کہ جی 9 مئی کو جب یہ خود گرفتار تھے تو ان کی ایما پہ لوگوں نے کیا. اب وہ لوگ لاکھوں لوگ نکلے 9 مئی کو, کس کے ساتھ ان کے روابط کون ثابت کرے گا؟ ٹھیک.